अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम हम और पाकिस्तान के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट, आपकी दोस्त आयशा राना। और हमारा जो टॉपिक है वो कोई स्पेसिफाइड तो नहीं होता, लेकिन इसमें हम पाकिस्तान पर बात करते हैं, मुख्तलिफ चीज़ों को डिस्कस करते हैं। और जब बात हो पाकिस्तान की तो हम कश्मीर को कैसे भुला सकते हैं। कश्मीर जो है वो पाकिस्तान की शहरग है। आज हम कश्मीर पे भी बात करेंगे। और आज स्टूडियो में हमने जो अपने मोअज़्ज़िज़ मेहमानों को यहाँ पर दावत दी है, उनमें हमारे साथ तशरीफ रखते हैं इंजीनियर उस्मान नवाज बसरा साहब, जो कि कोऑर्डिनेटर एंड एग्जीक्यूटिव मेंबर इस्लामाबाद स्टेट एजेंट एसोसिएट हैं। और इनके साथ तशरीफ रखते हैं जावेद भट्ट साहब, जो कि एमएलए पार्लियामेंट सेक्रेटरीट आज़ाद जम्मू कश्मीर हैं। और हमारे साथ ये आज कश्मीर पे बात करेंगे और हमें बताएंगे कि कश्मीर के जो ताज़ा तरीन हालात हैं उस पर हमसे बात करेंगे। तो अपने प्रोग्राम का आगाज करते हुए उस्मान साहब, पहला सवाल मैं आपसे ये करूंगी कि आप मुझे ये बताएं कि आप रियल एस्टेट से भी माशाल्लाह से रिलेटेड हैं, तो ये बिजनेस आपने कब स्टार्ट किया? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेसिकली अगर बैक डेट में देखा जाए जी, 22 इयर्स हो गए हैं हमें रियल एस्टेट इंडस्ट्री के अंदर, और मुझे ज़ाती तौर पे 6 साल हो गए हैं। अच्छा, माशाल्लाह। तो मैंने बेसिकली जो ज़्यादा फोकस इस टाइम पे जो किया है वो ये है कि इंडस्ट्री जो हमारी आईटी इंडस्ट्री है, जी जी, उसके थ्रू मैं डील कर रहा हूँ रियल एस्टेट। रियल एस्टेट, जी जी, वेरी नाइस। तो क्या अपने कोई प्रोजेक्ट्स हैं आपके इसमें? जी बिल्कुल। इस्लामाबाद के अंदर इस टाइम पे हम जो है फैसल टाउन के अंदर प्रोजेक्ट्स कर रहे हैं, कैपिटल विलास के नाम पे, जो कि 5 मरला और 8 मरला के इंडिपेंडेंट विलास हैं। इसके अलावा हम D18 AWT के अंदर जो है वो आप कह सकती हैं 2 से 3 प्रोजेक्ट्स हैं जो इस टाइम पे हम कर रहे हैं। माशाल्लाह, वेरी नाइस। अच्छा, तो जावेद भट्ट साहब, मैं आपसे जानना चाहूंगी कि नई हुकूमत बनी है कश्मीर में, तो उसकी थोड़ी सी सूरत हाल अगर आप नाज़रीन के साथ शेयर करें, क्या चल रही है आज की कश्मीर की सूरत? कोई हमारा मुखालिफ कैंडिडेट होता है या हाँ, फिर आप मजाक लड़ाइयाँ करते हैं। तो फिर हम उससे बात करते हैं। लेकिन चलो, जैसे आपने सवाल किया है, मैं तो इंतहाई गरीब आदमी था, तो मैं असम्बली में गया बड़ी मुश्किल से। ठीक है। तो मैं वैली 4 से जो शेख रशीद साहब का हल्का है जी, वहाँ से मैंने इलेक्शन लड़ा, और शेख साहब की बड़ी मेहरबानी है। तो जो मतलब वो माजरीन के हवाले से, माजरीन जो वादी है उससे हवाले से, तो मैंने देखा कि बहुत से मसाइल हैं। जो अभी जो कश्मीर की जंग लड़ रही है, अभी जो कश्मीर की जंग हो रही है, इस पे मैंने काफी असेंबली में भी आवाज उठाई है कि जो मैंने कहा जो 47 के जो माजर हैं, मैं अभी पहले इस बात पे आपको थोड़ा सा फोकस कर, उस तरह बाद में जाऊंगा। जी बिल्कुल। तो मैंने कहा है कि अभी ये जो जंग है ये अफगानिस्तान से ज्यादा मुश्किल जंग है। बिल्कुल। तो मैंने असेंबली में कोई कैसे आप ये कह सकते हैं, मैं कहा आप देखें अफगानिस्तान की जो जंग हुई है वहां पे असला उनको मिला है, उन्होंने अमेरिका ने मदद की है, दुनिया ने मदद की है। कौन सा जंग है? हमारे कश्मीरी बेचारे जो नहते हैं वो पत्थरों से और लड़ रहे हैं, सोटियों से लड़ रहे हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि आप हमें दें असला, हमारे जो मुजाहिदीन वहाँ लड़ रहे हैं, जो वहाँ जो शहीद हो रहे हैं, मेरे सके भाई मेरे जो शहीद हुए हैं वो मौजूदा कश्मीर में है, मेरा अपना गांव जो है वो मौजूदा कश्मीर में है। तो वो बेचारे, उनका कोई इतना बुरा हाल है कि आप सोच नहीं सकते हैं, वो सिर्फ अपनी आवाज और पत्थरों से लड़ रहे हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि दुनिया की मुश्किल जो जंग है ना, वो मौजूदा कश्मीर के ये वादी के लोग। तो जावेद साहब, आप ये कहना चाहते हैं कि जो कश्मीर के मौजूदा हालात हैं वो बिल्कुल जैसे कि पहले थे उसी तरह से, या उसमें कोई बेहतरी आई है? आप एक मौजूदा कश्मीर की हालात कर रहे हैं कि ये आजाद कश्मीर की बात कर रहे हैं? आजाद कश्मीर। जी बिल्कुल। देखिए जी, हमारी गवर्नमेंट अभी नई आई है, तो इंशाल्लाह अभी हम बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। पहले अभी तक 5-5.5 अरब रुपए का हमें बजट मिला, इमरान खान साहब ने हमें दिया है। तो हम इंशाल्लाह ज्यादा फोकस करें कि आजाद कश्मीर की तरक्की और टूरिज्म को हम ज्यादा ला रहे हैं, और इंशाल्लाह जो आगे से बेहतरी आएगी। अभी हमने पीछे हफ्ता जो सफाई जो पूरे आजाद कश्मीर में पहुंचे, लेकिन बहुत कामयाब होगी। अच्छा। अभी हमारा अगला फोकस जो होगा वो टूरिस्ट का होगा, और पूरे आजाद कश्मीर में टूरिस्ट जिस तरह वादी नीलम है, इस तरह रावला कोट में है, अपना ऐसा आगे मुजफ्फराबाद बीच नासिक है, और रावलकोट भी बहुत मुकाम है और काफी है। तो हमारा जो अगला प्रोग्राम ये होगा। अच्छा, ये मुझे बताया कि जावेद साहब के जब आप आए कश्मीर में, हुकूमत में आए, तो उससे पहले क्या मसाइल थे जो कि अब आप देखते हैं कि वो हल हो गए हैं या हो रहे हैं आजाद कश्मीर की? हाँ जी बिल्कुल।
دیکھیں جی مشکلات ہوتے ہیں. ہمارے وزیر اعظم صاحب وہ بھی اچانک بنے نیازی صاحب, تو ہم اکٹھے تھے اس وقت, اچھا تو ان کا پورا نکل آیا. اللہ تعالیٰ نے ان کی سن لی ہے. تو ہمیں یقین نہیں تھا کہ نیازی صاحب وزیر اعظم بنیں گے. وہ رات کو ہم اکٹھے تھے, رات صبح ان کا نام آ گیا. تو الحمدللہ اچھی وہ کوشش کر رہے ہیں, اچھی ٹیم بنا رہے ہیں, لیکن تھوڑا سا ٹائم لگے گا. اس میں تھوڑی سی بیوروکریسی ہوتی ہے, جو آپس میں جو ہے نا ان کا تھوڑا سا وہ انشاءاللہ بہتر ہو رہا ہے نا. چلے جی, امید تو بہتری کی رکھنی جی, چاہیے. اور جی, یہ کہ عثمان صاحب آپ کی طرف آؤں گی, آپ سے پوچھوں گی کہ یہ جو FBR کی کچھ چیزیں ہیں, ابھی تو دیکھیں نا ماشاءاللہ سے آپ کو پتا ہے کہ سب لوگوں کا فوکس, بہت سے لوگ میں نے دیکھے پہلے آپ کو پتا ہے بڑا شاذ و نادر ہوتا تھا کہ کوئی پراپرٹی کا کام کر رہا ہے یا پراپرٹی کسی کو لینی ہوتی. ابھی تو میرے خیال 1000 جو آفیسز ہیں وہ بلو ایریا میں بن گئے ہیں. تو اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں, مطلب اتنا کتنا گرو کر رہا ہے یہ پراپرٹی کا سارا؟ اچھا, یہ آپ نے بات جی بہت اچھی کی ہے. یہ چیز جو ہے وہ کسی حد تک مثبت بھی ہے, اور اس میں بہت سی چیزیں ہیں کہ جو اس چیز کے مد نظر آتی ہے اور نقصان دہ بھی ہے. اس میں یہ کہ بہت سے ایسے لوگ آ جاتے ہیں جو کہ اس فیلڈ سے نہیں ہیں, اور اس حوالے سے یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کے ساتھ فراڈ کی ریشو بہت زیادہ انکریز ہو جاتی ہے. بالکل. ٹھیک ہے, تو کیسے پتہ چلے گا کہ جی میں اس میں آپ کو بتاتا ہوں. بیسیکلی جس طرح آپ کو پتا ہے اگر کوئی بندہ ڈاکٹر بنتا ہے تو اس کو بھی ہمارے جو ملکی اداروں میں مطلب سرٹیفکیشن ایک جاری ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو اسی طریقے سے ریئل اسٹیٹ جو ہے اس کے لیے بھی ایک سرٹیفکیشن ہے. میں وہی آپ کو ہوتی ہیں, لیکن نقلی اصلی تو پتہ ہے آپ کو کہ چلتا ہے, تو ریئل اسٹیٹ میں بھی یہ چیز. جی بالکل ریئل اسٹیٹ میں, لیکن اس چیز کو اسپیسیفائی کرنے کے لیے تو گورنمنٹ آف پاکستان کا اسلام آباد کے اندر جو ہے وہ ایکسائز اور ٹیکسیشن کا ایک پراپر ادارہ ہے, اور وہ صرف انہی کو ہی سرٹیفکیشن جاری کرتے ہیں جن کے پراپر دفاتر ہے. وہ ایسے کسی بندے کو نہیں کرتے کہ جو ہے, کیونکہ جس بندے کا دفتر ہوتا ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں اتھینٹک ہے, اور وہ پھر فراڈ کرتے ہوئے ڈرتا ہے بیسیکلی کہ کوئی میرے دروازے پہ بیسیکلی آ سکتا ہے. تو اس حوالے سے اچھا عثمان صاحب یہ پتہ کیسے چلے گا؟ دیکھیں ایک عام شہری, اگر میری بات کر لیجیے, میں ایک عام شہری ہوں, تو مجھے کیسے پتہ چلے گا کہ یہ فراڈ کر رہے ہیں یا پھر یہ جو ہے ان پہ ریلائبل پرسنز ہے, کیسے پتہ چلے گا؟ دیکھیں یہ بیسیکلی جو اسٹیٹ کا مطلب کہ جو بھی لوگ اس کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں وہ ایک میڈیم ہوتے ہیں بیسیکلی. تو اس میں مین چیز یہ ہوتی ہے کہ جب بھی آپ ان کے تھرو کوئی بھی چیز پرچیز کرتے ہیں, کوشش کریں کہ پہلے ان کی ریپوٹیشن ضرور چیک کریں. کیونکہ جس ایریا کے اندر وہ اگر بیس کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی ان کے نیبر بھی ان کو جانتے ہوں گے. آپ جب ایک چیز لینے جاتے ہیں, ہماری قوم کا المیہ یہ ہے کہ 2 کلو خربوزہ ہم جب لیتے ہیں تو وہ ریڈی میں سے 10 دفعہ ہم اس کو سونگتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن مین چیز ہے کہ جب پراپرٹی کا کیونکہ کام ایسا ہے کہ پیسے کا بہت زیادہ لیتے ہیں, تو اس پہ لوگ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اتنی زیادہ احتیاط کیوں نہیں کرتے. اس پہ ان کو احتیاط کرنی چاہیے, ذرا تھوڑے سے لوگوں سے پوچھنا چاہیے کہ جی میں اس بندے سے ذرا پراپرٹی لے رہا ہوں, کیا اس بندے ٹھیک ہے, کیا یہ بندہ یہ اس ٹائپ کا تو نہیں ہے کہ اس کے ہر ٹائم تھانے کے اندر مسائل ہے, کچہری کے اندر مسائل ہے, کوئی اس کے جرگے تو نہیں چل رہے. تو اگر وہ بندہ نیٹ اینڈ کلین ہے تو ہمیں ضرور اس کے ساتھ کاروبار کرنا چاہیے. کیونکہ میں نے بہت سے لوگ دیکھے ہیں کہ جو اپنی پوری زندگی کی جمع پونجی جو ہے وہ بیچارے ایسے ہاتھوں میں دے بیٹھتے ہیں کہ جو کہ ریلائبل نہیں ہوتے, اور بعد میں جو ہے وہ ان کو پچھتانا پڑتا ہے اس چیز پہ. تو یہ تو میرے خیال سے جو اس طرح کا کاروبار کر رہے ہیں ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ انسان کیوں جاوید صاحب, ایک انسان پوری دیکھے 40 سال اگر گورنمنٹ کی جاب کر رہا ہے, اس کی ایک جو لاسٹ پہ اس کو ایک اماؤنٹ سا مل جاتا ہے, تو وہ بیچارہ اگر کسی غلط ہاتھوں میں دے دے گا تو ڈیفینیٹلی اس پہ تو میرا خیال سے میں بھی اس کا شکار ہوا ہوں. میں دیکھیں میں نے 2006 میں ویلی میں پلاٹ لیا تھا, اس زمانے میں 14 سال پہلے. تو ابھی تک میں اگر آپ کے چینل سے اگر وہ میری آواز سن رہے ہیں تو ان کو یہ پیغام دے رہا ہوں. دیکھیں اس وقت میں 9 لاکھ کچھ روپے کا لیا تھا, 9 لاکھ روپے. تو اس کی ویلیو بھی میرا خیال سے بہت زیادہ ہونی چاہیے. لیکن دیکھیں اگر یہی پیسے ہم نے کسی اور جگہ انویسٹ کیے ہو تو وہ کروڑوں روپے کی پراپرٹی ہو جاتی ہے. آپ یقین کر لیں کہ جب یہ تو ہمارا فوج کا ادارہ ہے, لیکن آگے ان کے بھی جو آگے جو چلاتے ہیں اس کو, 2000 میں نے لیا تھا 6 میں. 2006 میں لیا, اور بڑے اپنے غربت حالات میں لیا میں نے.
آپ یقین کریں ابھی تک اس کا نام نشان نہیں ہے. وہ تو ابھی بھی وہ کہہ رہے ہیں جی تھوڑا سا صبر کر دیں. کتنا بڑا نام ہے ڈی ایچ اے کا, بہت بڑا نام ہے. میری آواز اگر وزیر اعظم صاحب سے پہنچتی ہے, آرمی چیف صاحب سے پہنچتی ہے, تو میں ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ میں ایک غریب آدمی ہوں, میرے پاس اتنے وسائل نہیں ہے. بڑی جمع پونجی جمع کر کے وہ میں نے پلاٹ لیا تھا. تو آپ نے انویسٹیگیٹ نہیں کیا کہ یہ کب تک جو ہے وہ اس کو یہ دیکھیں ابھی انہوں نے شروع تو کیا ہے, لیکن ہمیں ابھی تک کچھ نہیں ملا. لیکن یہ ابھی دیتے ہیں, 2 ماہ بعد دیتے ہیں, 6 ماہ دیتے ہیں, اگلے سال دیتے ہیں. اب ہمارے پتہ گنجائش تو نہیں ہے ہم سپریم کورٹ پہ جائیں, بڑے بڑے اداروں سے لڑیں. تو وہ میں کہتا چلو اللہ پہ چھوڑ دیے. ہمارے جو قائد عمران خان اللہ تعالیٰ وہ ان کو زندگی دے, شیخ رشید صاحب ہے ہمارے جو میرے لیڈر ہے. تو بقایا جو ہمارے خان صاحب صحیح کہہ رہے ہیں, امیر آدمی جو انگلینڈ میں ہوتا ہے, غریب آدمی جیل میں ہوتا ہے. تو یہ آپ کچہریوں میں جائیں نا تو آپ دیکھیں تو قانون کو ہاتھ لگائیں یار ہمارے ملک میں کیا ہو رہا ہے. تو یہ جو کہہ رہے ہیں بالکل لوگ اپنے آپ کو محفوظ نہیں سمجھتے ہیں. دیکھیں یہاں جو ڈاکٹر بنتا ہے تو وہ ایک ڈاکٹر وہ تو اپنی نوکری کے, میں کشمیر جا رہا ہوں ڈاکٹر ہی ڈاکٹر ہیں. ہمارے جزادی جو ہمارے کشمیر کے واسطے ہے نا, جو 89 کے جو مہاجر آئے ہیں وہاں سے, تو ان میں وہاں پہ جو کوئی انجینئر بنا ہوا ہے, کوئی ڈاکٹر بنا ہوا ہے, سارے بیکار بیٹھے ہیں, ان کو نوکری نہیں مل رہی ہے. تو لازمی انہوں نے پھر باہر کے رخ کرنا ہے نا. ہاں تو یہ حالانکہ ہمارے ملک میں دیکھا جائے تو وسائل تو بہت زیادہ, لیکن ساتھ ساتھ اس کے مسائل بہت زیادہ ہیں. مسائل اتنے ہیں, وہ میں کہہ رہا ہوں کہ بس وہ ایک گنجل سا بنا ہے, جو پنجابی کا محاورہ لے لیں, گنجل ہر رہے. تو میرے خیال سے زیادہ تر ہمارے یہ جو ڈاکٹر حضرات ہیں وہ اس لیے بھی باہر کی کنٹریز میں چلے جاتے ہیں کیونکہ پاکستان میں میرے خیال سے اس طرح سے ان کو نہیں ہے, وہ نہیں ہے اس طرح بھی نہیں ہے. آپ ٹھیک کہہ رہی ہے کہ زیادہ لوگ باہر کہہ رہے ہیں چلو وہاں میں ہمیں نوکری مل جائے. وہ لوگ یہ ڈھونڈتے ہیں, وہ جو باہر کے جو لوگ ہیں نا, وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے انجینئر ہیں, ڈاکٹر ہیں, اور دوسرے وہ تو ان کو فائدہ ہے. ہمارے ملک ان کی قدر کوئی نہیں, بیچارے قدر کوئی نہیں ہے. اصل بات یہ ہے جی. بالکل جی صحیح ہے. اچھا عثمان صاحب آپ بتائیے گا کہ اس سے پہلے بھی کوئی سوسائٹی آپ نے اس سے پہلے جو آپ فیصل ٹاؤن کے اندر ہمارے پروجیکٹس بالکل جی بالکل. اس سے پہلے کوئی کیا ہے آپ نے؟ جی بالکل, اس کے علاوہ جی بالکل اس میں D17 کے اندر کیا ہے. باقی یہ ہے کہ اوورآل ہم بہت سے ہاؤسنگ پروجیکٹس کا کام کرتے ہیں, ان کے آتھرائزیشنز ہیں ہمارے پاس. CDA کا کام کرتے ہیں, ہاؤسنگ کا کرتے ہیں. CDA سے یاد آیا جی, بڑا خوبصورت نام ہے جی CDA کے حوالے سے ذرا تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں. بیسیکلی جو مین چیز وہ یہ ہے کہ ہمارے جو متعلقہ ادارے ہیں, جو ڈیولپمنٹ ہیں, ان کی جانب سے ڈیولپرز کو جو ہے وہ بڑے سنگین قسم کے مسائل جو ہے وہ فیس کرنے پڑتے ہیں. وہ اس لحاظ سے جی کرنے پڑتے ہیں کہ جی NOC کے حصول جو ہیں وہ بہت زیادہ مشکل ہے, نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ کے. 17-18 اداروں سے جی جا کے آپ پہلے جی وہ پلاننگ پرمیشنز لیں, اس کے بعد آئیں. اور ابھی جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ یہ کہ خان صاحب کا جو ویژن ہے وہ بیسیکلی اس ٹائم پہ, کیونکہ ان کو پتہ ہے جو سب سے زیادہ یہ ہے کہ پاکستان کو جو چیز اٹھا سکتی ہے وہ ریئل اسٹیٹ کنسٹرکشن سیکٹر ہے. اب 90 ڈیز کا جی انہوں نے آج سے 1 سال پہلے ایک نوٹیفیکیشن آیا تھا, آپ کی نظر سے بھی ڈیفینیٹلی گزرا ہوگا, کہ 90 دن کے اندر ہاؤسنگ اسکیموں کو جو ہے وہ NOC گرانٹ کی جائے. ابھی تک آپ بتائیں جی 1 سال کے اندر کتنے سیکٹرز ہیں جن کو NOC ملے ہیں؟ کسی ایک کو بھی نہیں ملا. ٹھیک ہے, اس کی وجہ یہ بیوروکریسی, ان لوگوں کو وہی آتے شاہی افسران ہیں, ان کو وہی آتے پڑی ہوئی ہیں پرانی. ٹھیک ہے کہ بس جی اس کی جیب سے بھی پیسے نکال لیں, اس سے بھی نکال لیں یہ لوگوں کو. اور مین چیز اس میں جی میں سب سے مین جو ہمارا سرمایہ ہے وہ اوورسیز پاکستانی, اس کی کوئی بندہ بات نہیں کرتا. ٹھیک ہے, وہ لوگ ریمیٹنس بیچتے ہیں, پاکستان کو اپنا گھر سمجھتے ہیں, باہر محنت مزدوری کرتے ہیں. ٹھیک ہے, محبت ہے, اور محنت مزدوری کرتے ہیں, پاکستان میں اپنی چھت کے لیے پیسے بیچتے ہیں. اور یہاں پہ یہ چیز ہوتی ہے کہ جی جب آگے وہ بیچتے ہیں تو آگے جعلی اسکیم نکل آتی ہے یا فیک ہو جاتا ہے. یہ ادارے اس ٹائم پہ یہ بیوروکریسی جو ہے, اب اس میں عمران خان صاحب تو RDA کے چیئرمین نہیں ہے, CDA کے چیئرمین نہیں ہے. یہ لوگ جو جتنے بھی ہماری بیوروکریسی ہے, یہ جب کوئی سوسائٹی کوئی انلیگل بن رہی ہوتی ہے اس ٹائم پہ یہ لوگ کہاں پہ موجود ہوتے ہیں. کوئی بلڈنگ ابھی ایک آپ کو ریسنٹلی میں ابھی آپ خبروں میں بھی دیکھ رہی ہوں کہ ایک بہت بڑا ایک ٹاور ہے کراچی کے اندر, نیسلا ٹاور. اب وہ راتوں رات نیسلا ٹاور نہیں بنا. ٹھیک ہے, اب جو وہ بن رہا تھا اس ٹائم پہ وہ بلڈر بھی ٹھیک تھا, اس کے ریزیڈنٹس بھی ٹھیک تھے, وہ بلڈنگز بھی اپرووڈ تھی, وہ میپ بھی اپرووڈ تھے, اس کے NOC بھی کلیئر تھے. آج وہ بلڈنگ بنے ہوئے
بہت سال گزر چکے ہیں اور آج آ کے جی ہم اداروں کو نظر آیا کہ جی یہ بلڈنگ غیر قانونی ہے. اب جس بندے نے سمجھے کہ 3.5 کروڑ 4 کروڑ پہ کا اپارٹمنٹ لے لیا, اپنی زندگی کی جمع پونجی لگا دی وہاں پہ, اور اس نے لگایا بھی اس ٹائم پہ کہ جب ساری اپروولز بھی دی ہوئی تھی, تو اب یہ غلطی کس کی آ جاتی ہے؟ ٹھیک ہے, اب سفر کرے گا تیسرا بندہ, ڈیولپر بھی سیف ہے, جس نے پیسے کھائے وہ بیوروکریٹ صاحب بھی ڈی ایچ اے کے اندر رہ رہے ہوں گے یا کسی اچھی جگہ پہ رہ رہے ہوں گے, اور مارا جاتا ہے غریب بندہ. اچھا جاوید صاحب, یہ اتنی سستی کیوں, جیسا کہ ابھی انہوں نے ذکر کیا عثمان صاحب نے کہ جو ہے وہ 90 ڈیز کا ایک ٹائم ڈیوریشن دیا تھا, لیکن ابھی تو اتنا زیادہ ٹائم گزر گیا, تو اتنے کیوں سست ہے یہ ہماری گورنمنٹ؟ بات سے دیکھیں جی, ہماری تو بدقسمتی ہے, سردی آ گئی ہے اس وجہ سے سستی بڑھ گئی ہے. پہلے ہمارے جو آئے پہلے تو ہمیں 1 سال ہوا اس کو سیٹنگ کرنے میں, جو کیا کہہ رہے ہیں ایک گند ہوتا ہے سب پنجابی, اس کے بعد کورونا آ گیا, کورونا کو بھی 2 سال ہو گئے ہیں. تو خان صاحب کے لیے کافی مسائل ہیں. خان صاحب ایک بھروسہ کرتے ہیں کہ سچے آدمی ہیں. آگے میں نے بتایا بیوروکریسی ہوتی ہے اس میں, جیسے بھائی نے کہا ٹھیک ہے, اس میں کچھ مسائل ہے, تو انشاءاللہ اگلے 5 سال میں انشاءاللہ بڑی مزیدار بات کی جاوید صاحب نے. اسی کے ساتھ چھوٹا سا بریک لیتے, کہیں مت جائیے گا ہمارے. جی ویلکم بیک. ہم بات کر رہے ہیں ہم اور پاکستان, اور آج کشمیر پہ بھی بات کر رہے ہیں, مختلف ٹاپک پہ ہم پراپرٹی کو بھی ڈسکس کر رہے ہیں. تو ہم واپس آتے ہیں. عثمان صاحب آپ کی طرف آؤں گی اور جاننا چاہوں گی کہ جو اوورسیز پاکستان, یہ تو ہمارا سرمایہ ہے کہا جاتا ہے, تو ان کو جو مسائل ہیں پراپرٹی سے ریلیٹڈ وہ کیوں درپیش آتے ہیں, اور ان کے کیا حل ان کا کس طرح سے کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں جی, اوورسیز جو پاکستانی ہیں وہ سب سے مین چیز میرے نزدیک تو وہ پاکستان کی آپ کہہ سکتے ہیں بیک بون ہے. ٹھیک ہے, اور جو بھی اوورسیز پاکستانی ہیں ان کا ایک سپنا ہوتا ہے, ایک ڈریم ہوتا ہے کہ ہمارا پاکستان میں لازمی اپنا گھر ہو, کوئی پلاٹ ہو, کیونکہ ایٹ دی اینڈ انہوں نے موو پاکستان ہی ہونا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, لیکن اس لحاظ سے کو اوورسیز پاکستانی کا جو سب سے زیادہ جو ٹرسٹ ہے وہ بھی ریئل اسٹیٹ سیکٹر ہی ہے. اگر آپ کسی اوورسیز پاکستانی کو یہ کہتی ہیں کہ جی آپ, میں نے ایک فیزیبلٹی تیار کی ہے, ہم 20 گائے رکھتے ہیں, 10 بھینسیں رکھتے ہیں, اور اس طرح ہم ڈیری کا کام کرتے ہیں, تو وہ کبھی بھی آپ کے پاس قائل نہیں ہوں گے. لیکن اگر آپ انہیں یہ کہیں گے جی میں آپ کو ایک چھت, ایک پلاٹ دیتی ہوں یا کوئی اپارٹمنٹ دیتی ہوں, تو وہ ڈیفینیٹلی وہ چیز ان کو اٹریکٹ کریں گے. اب ان کو مسائل بیسیکلی کیا پیش آتے ہیں؟ مسائل سب سے پہلا تو جو ان کا جو مین کنسرن ہے وہ یہ ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ جی وہ جس طرح ایک ہماری سیاسی جماعت ہے وہ کہتی ہے جی ووٹ کو عزت دو, وہ کہتے ہیں جی ہمارے پاسپورٹ کو, پاکستانی پاسپورٹ کو جو ہے نا وہ سب سے زیادہ عزت ہے. ہمارے ایئرپورٹ کے اوپر جی سب سے زیادہ جو لوگ خوار ہوتے ہیں نا وہ اوورسیز بہت زیادہ شرمندگی, وہ لوگ ساری زندگی اپنی جمع پونجی جو ہے, مطلب دبئی کے اندر آپ سعودیہ گلف کے اندر دیکھیں 50 ڈگری سے اوپر وہ محنت مزدوری کرتے ہیں. اگر یورپ کے اندر ہے وہ مطلب -10 -5 کے اوپر وہ مزدوری کرتے ہیں. ناروے کے اندر جو ہے وہ -10 سے بھی نیچے ہے. بہت زیادہ ٹیمپریچر کا فرق ہے. اتنی مزدوری وہ کر کے, محنت مزدوری کر کے وہ اپنا ایک پائی جوڑ کے وہ پاکستان بیچتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کوئی فراڈ نہ ہو. اور یہاں پہ بیسیکلی کیا ہوتا ہے کہ یہاں پہ جو ان کو سپنے دکھائے جا رہے ہوتے ہیں اینیمیٹڈ ویڈیوز کے تحت, جی سوئٹزرلینڈ کے اندر آپ یہ لے رہے ہیں اور ایسے لے رہے ہیں, اور وہاں پہ آگے جائیں تو نہ آپ کو سوئٹزرلینڈ نظر آتی ہے اور نہ کوئی اور چیز نظر آتی ہے. اب اس میں حکومتی اداروں کی بیسیکلی جو ان کی آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو کام ہے, جو بیوروکریسی کرنا ہے, اس کے اوپر سوالیہ نشان آ جاتا ہے کہ یہ چیز بیسیکلی انہوں نے چیک اینڈ بیلنس رکھنا ہے کہ کوئی چیز ایڈورٹائز ہو رہی ہے تو اس کو وہ اسی ٹائم یہ ہے کہ اس کی جو جڑ ہے وہاں سے پکڑیں اور اس کو کھاڑ دیں. یہ بیسیکلی مسئلہ یہ پیش آتا ہے کہ جی یہ ساتھ ساتھ پیسے کھا رہے ہوتے ہیں اور ساتھ ساتھ وہ چیز بن رہی ہوتی ہے. اس کے بعد جب پیسہ بہت زیادہ لوگوں کا بن چکا ہوتا ہے اس ٹائم پہ اس کو کہتے ہیں کہ جی یہ غیر قانونی ہے. ٹھیک ہے جی, غیر قانونی تھی تو وہ راتوں رات تھوڑی غیر قانونی بنی ہے, اس کو ایک ٹائم ہوتا ہے, ٹائم لگتا ہے, بہت زیادہ ٹائم لگتا ہے. اور جو چیز لیگل ہوتی ہے لوگ اس میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں لیگل, اور کل کو وہ چیز ڈکلیئر کر دیتے ہیں جی انلیگل. تو یہ بیسیکلی یعنی کہ پہلے جو ہے نا یہ سوئے پڑے ہوتے ہیں, پہلے سوئے پڑے ہوتے ہیں, مطلب جو وہ اتنی سستی ہے, نااہلی ہے کہ پھر جب وہ لوگ اپنی انویسٹمنٹس کر دیتے ہیں اور وہ اس میں رل جاتے ہیں, کھپ جاتے ہیں, تو پھر ان کی آنکھ کھل جاتی ہے اور یہ پھر جو ہے جی بالکل انہیں اپنا کرائٹیریا بیسیکلی جو ہے وہ سیٹ کرنا. اوورسیز پاکستانی کا جو سب سے مین مسئلہ ہے وہ اس ٹائم پہ یقین کا ہے, ٹرسٹ کا ہے. وہ کس پہ یقین کرے جب آپ کے ملک کے حالات آگے ٹھیک نہیں ہوں گے؟ ابھی آپ خود دیکھیں کہ ملک کے اندر ایک غیر یقینی سی صورتحال ہے. ٹھیک ہے, بٹ صاحب بڑے قابل عزت ہے
لیکن جو ہماری جو ماشاءاللہ حکومتی جماعت ہے اس نے یہ ٹرینڈ سیٹ کیا تھا یہ 126 دن دھرنے والا. تو اچھا یہ بالکل آپ نے بات بڑی اچھی. جاوید صاحب یہ کیا چل رہا ہے, ملک کی حالات جو ہے وہ کہاں جا رہے ہیں, یہ ذرا اس پہ بھی تھوڑی سی روشنی ڈالیں, یہ کیوں ہے اور کیا ان کے ساتھ مشاورات ہوگی یا نہیں ہوگی یا کہاں جائیں گے ہم, کدھر جا رہے ہیں آپ کس حوالے, یہ دھرنوں کے حوالے ہاں سے جی بات بالکل, کریں؟ یہ جو فیض آباد بند کیا ہوا ہے, لوگ پنڈی سے میں آفس میں جب جاب کرتی ہوں لڑکیاں آ نہیں پاتی ہیں, گھر میں بالکل سٹک ہو جاتے ہیں ہم لوگ. یہ کیا چل رہا ہے؟ دیکھیں جو میرے قائد جناب شیخ رشید صاحب ہیں اور عمران خان صاحب, شیخ صاحب ایک بہت تجربے کار آدمی ہیں. ہاں جی, نو ڈاؤٹ. اور میں یہ سمجھتا ہوں وہ اس مسئلے کا حل نکال کر ڈھونڈیں گے. بیسیکل ہے کچھ نہیں ہے, دیکھیں ہے نہیں ہے. دیکھو جو سفیر ہے وہ پاکستان میں ہے نہیں ہے. آپ اسلام آباد میں اگر کیا کرنا چاہتے ہیں, کچھ بھی نہیں. سوال یہ ہے کہ آپ اگر دھرنے دیں تو دھرنے کا مقصد اس کے پیچھے کیا ہے, مقصد ہی کیا کوئی نہیں مقصد ہے, کیا مطلب کیا ہے, وہ کیا چاہتے ہیں؟ وہ چاہتے ہیں بھائی اس کو نکالے ملک سے, وہ ملک میں موجود ہی نہیں ہے. حالی کہ آپ نے اسمبلی میں بل جمع کرا دیا, اسمبلی بحث ہوگی. اگر دیکھیں آپ جو سفیر فرانس کے فرانس کے سفیر کا مطلب نکالنا ہے کہ آپ پورے یورپ یونین سے ختم کرنا ہے. ہم اتنی کو مضبوط معاشی لاتے تو بھائی نے بھی بتا دیا, جو معاشی آپ کو بھی پتا ہے سب کو. تو اگر مزید ہم ان کو یہ کرتا ہوں ایک نیا بحران اٹھ جائے گا. تو اس طرح تو ہر بندہ جو اٹھ کے آپ جی فیض آباد چلو جی فلاں, ایسی بات ہو نہیں ہو. جو بات جائز ہوگی وہ مان رہے, ہم نے ساری باتیں مان لی ہے. کب تک جو ہے وہ یہ اٹھیں گے؟ میرا خیال ہے 2-3 دن میں انشاءاللہ ہو جائے گا. 2-3 دن مزید. آج میٹنگ ہوئی ہے وزیر اعظم صاحب کے ساتھ, ان کی علماء کی ہوئی, مشاورت ہوئی ہے. وزیر اعظم صاحب شیخ صاحب بھی تھے, تو انشاءاللہ بہتر ہوتی 2-3 دن میں انشاءاللہ رزلٹ آ جائے گا. چلیں جی, اللہ بہتر کرے گا. اچھا ویلی 4 سے منتخب ہوئے ہیں, تو مجھے بتائے گا کہ کیا پلانز آپ کے اس سے ریلیٹڈ فیوچر کے ہیں؟ میں آپ کو ویلی 4 کے حوالے سے آپ کو تھوڑا سا اس کے بارے میں بتا دوں. یہ جو 1947 کے جو مہاجر ہے نا, یہ وہ لوگ ہیں جی, وادی کے لوگ ہیں. یہ مخصوص ہے, یہ تقریباً 3500-4000 لوگ ہیں تقریباً, جو میرا جہاں سے میں سلیکٹ ہوا. اور یہ اکثر جو ان کی جو آبادکاری ہے نا وہ نہیں ہے. ابھی تک وہ لوگ مندروں میں رہ رہے ہیں, گردواروں میں رہ رہے ہیں, اور 10% جو لوگ جو ہے جنہوں نے اپنے گھر بنائے ہیں. تو میرا جو اگلا مشن یہی ہے کہ ان کے لیے ایک کالونی, کشمیر کالونی, جو اللہ تعالیٰ نے مجھے موقع دیا ہے, تو آپ نے یہ بات کی ہے راج اسٹیٹ کی, تو میں بھی انشاءاللہ کوشش کر رہا ہوں کہ اس کو جو ہے نا ان کشمیری بھائیوں کے لیے کالونی میں منظور کرا رہا ہوں. وہ انشاءاللہ 1 سال تک یہ انشاءاللہ منظور ہو جائے گی. جاوید صاحب میرا ایک اپنا سوال بھی آپ سے یہ ہے کہ میں کشمیر گئی, ابھی میرا اتفاق ہوا تھا کوئی 2 مہینے پہلے, تو مجھے پتا چلا کہ ہم لوگ وہاں پہ پراپرٹی نہیں خرید سکتے کشمیر میں. ایسا ہی ہے, میں بڑی حیران ہوں, میں نے کہا کیوں یہ ہمارے ملک کی جو ہے وہ زمین نہیں ہے, کیا کنسیڈر نہیں کی جاتی, کیا نہیں وہ خریدی جاتی ہے لیکن وہ کچھ عرصے کے لیے, اس میں بھی کچھ شک ہے. نہیں وہ لوگ یہاں پہ خرید سکتے ہیں, وہ خرید سکتے ہیں. اچھا ان کو پوری اجازت ہے یہاں پر, تو یہ کیا اصل یہ ہمارے تھے اپنا فاروق عبداللہ صاحب, انہوں نے کہا آئین کروایا تھا, اس میں جو انڈیا کی جو لوگ ہے وہ مقبوضہ کشمیر میں آ کے جو ابھی اس نے جو یہ 73 کا آئین انہوں نے ختم کیا, اس میں یہ تھا کہ وہ لوگ وہاں زمین آ کے خرید نہیں سکتے. کشمیر ایک علیحدہ ریاست ہے, اس میں کسی کا دخل نہیں, ان کشمیریوں کی اپنی مرضی ہے, کیونکہ وہ اس وقت کا قانون نافذ ہوا ہے. یہ مقبوضہ کشمیر میں بھی ہے, اس وقت سارا کشمیر ایک ہی ہے, تو وہی قانون چل رہا ہے. اچھا جو لوگ وہاں پر رہتے ہیں مطلب کہ وہ لین دین پراپرٹی کا آپس میں کر سکتے ہیں؟ جی بالکل کرتے ہیں, بہت زیادہ کرتے ہیں. تو یعنی کہ ابھی جو آپ کا پلان ہے فیوچر میں کہ آپ ایک کالونی جو ہے وہ آپ ادھر راولپنڈی سٹی میں بنائیں گے. راولپنڈی سٹی میں کشمیر کے جو ادھر ہی رہتے ہیں, یعنی کہ وہاں پہ صرف کشمیر والے لوگ رہیں گے. کشمیر والے, اچھا, ہمارے جیسے لوگ وہاں پہ الاؤڈ نہیں ہوں گے. دیکھیں وہ 2 سال تک وہ ان کی مرضی ہے, وہ پلاٹ میں رہے, اس مکان میں رہے یا نہ رہے, لیکن ان کی ملکیت ہے نا, وہ رہتے ہیں نہیں رہتے ہیں بیچتے ہیں, وہ ان کی, لیکن ہم نے دینا ان کو بنانا. اچھا یہ آپ سے عثمان صاحب جان, کبھی کسی کشمیر والے نے آپ سے پراپرٹی خریدی ہے؟
जी जी बिल्कुल जी, हमारे बहुत से क्लाइंट्स हैं कश्मीर के, स्पेशली मीरपुर के जी बहुत ज़्यादा हैं जो यूके के अंदर सेटल्ड आप ये नहीं कहते हम ठीक नहीं है। खरीद सकते आपके कश्मीर, हम भी नहीं आपको जमीन नहीं नहीं, हमारी कभी इस टॉपिक के ऊपर कभी ऐसा जितनी खास बात नहीं हुई, अच्छा, ठीक है। लेकिन ये बड़ी देखिए, हम तो अप्रिशिएट करते हैं कि मतलब पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट करें, वो बेशक पंजाबी है, पठान है, कश्मीरी, हम सब आपस में एक नहीं है, वैसे ठीक नहीं, है। बात आपकी बिल्कुल ठीक है। नहीं, जब आपको एक चीज का पता नहीं होता, जैसे कि अभी मैंने कहा कि ये एक मैंने नई बात मुझे तो पता जी, जी। चली, तो मैं बड़ी हैरान हुई। मैंने कहा क्यों भाई, हमारे पाकिस्तान की एक सरजमीन है, उस पे हम क्यों नहीं करें। खैर वो सवाल था मेरा जो कि मुझे जावेद साहब ने जी। बताया इसके बारे में। तो अभी मुझे ये बताएगा कि वजीर आजम साहब बनना था कश्मीर का, जो है वो किसी और रहे और बन कोई और गया, तो इस पे क्या कहना चाहते हैं? देखें जी, आपकी बात दुरुस्त है। ये दो बंदों की आपस में, अचानक से। हाँ, दो बंदे थे, वो उन्होंने आना था, लेकिन हम नाम नहीं मैं लेना चाहता। दोनों मेरे लिए, दोनों मेरे काबिल सारे। असल बात ये है, देखो जब अल्लाह ताला किसी को इज्जत नवाजता है तो वो अचानक सी होती है। तो हम रात को तकरीबन 2 दिन सारे इकट्ठे थे एक जगह बैठे, जितने एमएलए तकरीबन 50 के तकरीबन सारे बैठे थे हम। तो उसके बाद सुबह ऐलान हुआ जी, पता लगा जी न्याजी साहब वज़ीर आज़म नॉमिनेट हो गए। मैं कहा वो कैसे ना, अचानक ना आपकी सोच है। तो फिर मैंने उसके उनके बारे में सर्च किया है। कयूम साहब 25 साल से सियासत कर रहे हैं। अच्छा। वो जिला क्या कहते हैं नाज़म कौंसलर से, और उन्होंने इलेक्शन लड़ा है और काफ़ी दफ़ा वो पार्लियामेंट के वो मुंतखब हुए हैं और वजीर भी रहे हैं आज़ाद कश्मीर के। वो काफ़ी तजर्बेकार आदमी है। अच्छा, तो वज़ीर आज़म साहब ने, न्याजी साहब शरीफ आदमी है, इंतहाई शरीफ आदमी है। तो बकाया जो वज़ीर आज़म है जो गुजरे हैं वो भी अपनी जगह से है, लेकिन ये वो ज्यादा शरीफ आदमी है इसीलिए मुंतखब हो गए। मेरा ख्याल है ज्यादा शरीफ है इसलिए उनके मुंतखब होने की जी वजूहत है। ज्यादा शरीफ आदमी है। देखो पाक नमाजी आदमी, अल्लाह को याद रखते हैं। अच्छा। और ये पहली दफा हुआ है कि वज़ीर आज़म ने अपने दरवाजे आवाम के लिए खोले, इससे पहले कभी नहीं था। बातें तो जो एडमिट होती है, आम आदमी भी कोई भी जाके वज़ीर आज़म से मिल सकता है। नहीं, जैसे कि अभी इन्होंने एक टेलीफोनिक वो भी स्टार्ट किया और उस पे फोन पे वो तो हमारे वज़ीर आज़म पाकिस्तान हाँ जी, वो वज़ीर, मतलब मैं बता रही हूँ कि वो उनको ही देखते हुए सारे फिर जो दूसरे जगहों के वज़ीर आज़म होते हैं वो भी उसको फॉलो करते हैं, फिर देखते हैं कि हम आवाम के लिए, आम आवाम के लिए क्या कर सकते हैं। तो ये बड़ा अच्छा साइन है। मैं एक एमएलए हूँ तो मैंने कम से कम 20 दफा मुलाकात की है और अचानक की है। अच्छा, ये आपके हाँ अचानक चीजें बड़ी अचानक हो जाती हैं, इसकी भी इसकी क्या वजूहत है? अचानक वज़ीर आज़म हो गया, अचानक मुलाकात, इसके पीछे भी ये भी नसीब की बात है। कुछ चीजें होती है, इसके पीछे भी बुजुर्गों की दुआएं होती हैं। बिल्कुल जी, बिल्कुल ऐसा ही है। कई दफा ऐसा होता है कि हम लोग वो चीज सोच नहीं रहे होते और हमारी सोच से भटके जो है वो अल्लाह ताला नवाज देता है, तो वो चीजें अचानक उसमें आ जाती है, शोहरत मिल जाती है इंसान को और अचानक वज़ीर आज़म मुंतखब हो जाता है, वो भी न्याजी है। तो इनकी कोई रिश्तेदारी है क्या आपस में, कोई रिलेटिव्स हैं? नहीं, बेसिकल ये मैंने इनसे पूछा था एक दफा, जिक्र हुआ इनका कि आपको न्याजी क्यों कहते हैं। अच्छा। वो कह रहे हैं कि जब मैं मैट्रिक में था तो मेरे साथ अपना कयूम साहब, एक कयूम और भी था और मैं भी था, तो मैं एक कयूम को उठाता था तो दूसरा कयूम उठ जाता था, तो दूसरे, तो फिर मैंने तखल्लुस जो है ना नाम मैंने साथ न्याजी जोड़ा है। वैसे मैं अच्छा वैसे अच्छा, मुझे लगा कि शायद वो रियल में नहीं, उन्होंने मुझे बताया कि मैं मैट्रिक में था। अच्छा। तो मास्टर साहब ने, जो मेरे मास्टर साहब, उन्होंने मुझे न्याजी रखा है, तो वो उस आपसे मुझे न्याजी फ्यूचर में भी उनका नाम कई दफा निकनेम मिल जाता है। वैसे वो मुगल है। वैसे वो मुगल, अच्छा, ये बड़ा एक राज आपने फाश किया है कि वो मुगल है और उनको जो है वो न्याजी कहा जाता है। चलिए, ये तो अच्छी बात है, आपने थोड़ा सा क्लियर कर दिया। अच्छा, जब ये सब आपसे फिर दोबारा एक और सवाल करूंगी कि ये जो असेंबली में जो मुंतखब हुए, इनके लिए फ्यूचर में क्या प्रोग्राम है, क्या करना चाहते हैं? सारों की बात करें? हाँ जी, मैं सबकी बात कर रही हूँ। देखिए जी, सारों का तो मुझे पता है, अपनी बात पे जवाब दे दें। देखो मैं तो अपना जवाबदार हूँ, सारों का तो नहीं हूँ। देखिए जी, अल्लाह ताला ने मुझे मौका दिया है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मैं इस काबिल नहीं था, तो शेख रशीद साहब ने मुझे यहाँ तक पहुँचाया, उनका मैं मशकूर, जितना मैं उनको अपने बाप जैसा दर्जा देता हूँ उनको। तो दूसरी बात, आप असेंबली के मैं इनके लिए, मैंने असेंबली में वैली 4 की आवाज उठाई है। अच्छा। ये शायद आपके नॉलेज में नहीं है। जी जी।
अभी मैं जैसे मैंने प्रोग्राम से पहले शुरू में मैंने बात की कि सबसे मुश्किल जंग जो है ना कश्मीर की है। अभी आप कश्मीर किन लोगों की है ये भी आपको थोड़ा सा बता दूं। लद्दाख के लोग वहाँ से नहीं लड़ रहे, जम्मू के लोग वहाँ नहीं लड़ रहे। अगर जो लड़ रहे हैं, जो कुर्बानियां दे रहे हैं ना, वो सिर्फ वादी के लोग हैं। अच्छा। और कुछ पूंछ के लोग हैं, कुछ का भी हिस्सा है। अच्छा। लेकिन जो जंग लगी है वो कोई खिता है, एक वादी है, वादी में जंग लड़ रहे हैं और बगैर असले से लड़ रहे हैं। तो मैंने उनकी आवाज उठा रही। 89 के जो माजर है वो 50,000 आजाद कश्मीर में बसते हैं, इतने ही पाकिस्तान में बसते हैं। तकरीबन 1 करोड़ ये वो लोग हैं जो वादी के लोग हैं। ठीक है ना। मैं उनकी आवाज बन रहा हूँ क्योंकि मैं उनकी सीट पे आऊँ, तो मैं उनके लिए कह रहा हूँ। अब जो 89 के माजर है वो आजाद कश्मीर में कैंपों में ऐसे ही रह रहे हैं। तो वो मेरी आवाज है कि यार जहाँ इन्होंने जहाँ कैंपों में ये इनको मिल्कियत दे दे, इनके नाम कर दे। वो बेचारे उन्होंने मुझे कहा भट्ट साहब एक आप बंदे हैं। मैं जब मुजफ्फराबाद कवाला क्रॉस किया तो मुझे 250-300 बंदों ने माजरीन थे, उन्होंने मेरा इस्तकबाल किया जिनको मैं जानती ही नहीं था। अच्छा। वो सिर्फ ये कह रहे थे कि यार आप एक माजरीन सीट से वादी से जीते हैं, हम आपसे प्यार करते हैं, हम आपसे आप हमारी आवाज असेंबली में ले जाएंगे। तो फ्यूचर हमारा यही है कि जो वैली के हैं उनके लिए हम अपने हकूक जो है ना वो गवर्नमेंट से मांगेंगे इंशाल्लाह पैदा करेगा। अच्छा उस्मान साहब आपसे जानना चाहती हूँ कि ये जो फैसल टाउन का प्रोजेक्ट है कितना कंप्लीट हुआ और क्या चल रहा है अभी, करंट सिचुएशन क्या है? फैसल टाउन तो अल्हम्दुलिल्लाह जी काफ़ी हद तक जो है कंप्लीट हो चुका है। और इस टाइम पे तो वहाँ पे जो चीज़ें हैं वो सारी की सारी ये है कि रेजिडेंशियल प्लॉट्स, कमर्शियल प्लॉट वो तो कैश के ऊपर आ गए हैं। अच्छा। ठीक है, इंस्टॉलमेंट के ऊपर शॉप्स हैं, विलास हैं और इस टाइप की मतलब जो प्रॉपर्टीज हैं। कंस्ट्रक्शन का काम जो है उनका कितना हद तक जो है कंस्ट्रक्शन का इस टाइम पे तकरीबन वहाँ 700-800 फैमिलीज रह रही हैं। अच्छा। लेकिन लेकिन जो कंस्ट्रक्शन का आपने एक सवाल पूछा है और मैं इसके हवाले से आपको बताऊंगा, इस टाइम पे डेवलपर बहुत परेशान है जी। अच्छा। उसकी वजह ये है कि जो मटेरियल की जो कॉस्ट है वो फ्रॉम द लास्ट 6 मंथ वो इतनी ज्यादा इंक्रीज हुई है। मतलब हमने किसी जो हमारे जो कस्टमर है उसके साथ हमने एक वादा किया है कि जी 3 साल के बाद इंशाल्लाह हम आपको अपार्टमेंट देंगे। तो जो सरिया जी जो 1,15,000 रुपया फी टन था वो इस टाइम पे 1,80,000 रुपया टन से भी ऊपर जा चुका है। और सीमेंट की बोरी भी जी इसी तरीके से 100-150 रुपया फी बोरी इंक्रीज हुई है। और हर मटेरियल, सेरेमिक आइटम, सेंट्री आइटम, हर चीज इंक्रीज हुई है। अब ये चीज अगर आप कस्टमर के साथ डिस्कस करते हैं तो कस्टमर शायद आपके साथ कोऑपरेट 5 से 10% कर दे, लेकिन इस टाइम पे डेवलपर बहुत ज्यादा परेशान है। तो गवर्नमेंट को लाजमी ये चीज चाहिए कि ये जो चीजें कीमतें इंक्रीज हो रही है इसके ऊपर लाजमी चेक एंड बैलेंस करे, वरना ये पैकेज जो रियल एस्टेट कंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, आम आवाम वाला बंदा जो है ना, लाइक मेरे जैसा, वो तो घर नहीं बना सकता। इतनी चीजें देखिए जी ये तो पीटीआई का जो है वो एक विजन भी था कि 50 लाख घर जो है वो हम देंगे। ठीक है, तो हाँ, तो हमें उम्मीद है घरों वाले लाखों हजारों हैं या हजारों ही बना दे, लाखों की तो बड़ी दूर की बात है। तो चले हमारे प्रोग्राम का टाइम भी थोड़ा कम रह गया। जाते जाते जावेद भट्ट साहब आपसे जो पैगाम आप आवाम को देना चाहते हैं, वो नाज़रीन को देना चाहते हैं, वो जरा प्लीज दीजिए। मैं इनको ये पैगाम देना चाहता हूँ, मुश्किल हमारे कायद ने कहा है कि घबराना नहीं है, अभी भी नहीं घबराना। अब तो हम बहुत घबरा रहे हैं। अभी भी नहीं घबराना। इंशाल्लाह ये बुरा वक्त गुजर जाएगा और इंशाल्लाह अच्छा वक्त आएगा। तो हर इंसान की कोशिश होती है कि मैं अच्छी मंजर पा लूं। तो इंसान की नीयत साफ होनी। मैं अपनी मिसाल देता हूँ कि मैं एक लो क्लास का बंदा हूं, अल्लाह ताला ने मुझे इस मकाम पे पहुंचाया, तो मेहनत करनी चाहिए। बकाया दुनिया के हालात हैं बहुत ख़राब है, अल्लाह ताला पाकिस्तान के हालात बेहतर करेगा और इंशाल्लाह हम अच्छाई की तरफ जा रहे हैं और हमारा मुल्क तरक्की करेगा। और अपने जो मेरे कश्मीरी भाई हैं जो मेरा प्रोग्राम सुन रहे हैं, तो जो 89 और 1947 माजरीन है, इनके लिए इंशाल्लाह मैं पूरी भरपूर कोशिश करूंगा कि इनके हकूक बात करूँ। बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा जी, उस्मान साहब ये कहते हैं कि घबराना भी नहीं है और दूसरा सुकून तो सिर्फ कब्र में है। हमारे खान साहब ने तो ये भी कहा। तो खैर जाते जाते आप नाज़रीन को क्या पैगाम देना चाहते हैं? जी मेरे 2 मैसेज होंगे। एक जो जनरल पब्लिक है उनके नाम होगा और अपनी फील्ड के हवाले से होगा, और दूसरा जो है जो गवर्नमेंट है उनके नाम होगा। गवर्नमेंट के नाम होगा मैसेज, उसमें जी सबसे पहले गवर्नमेंट के नाम यही मैसेज है कि एनओसी के लिए बेसिकली जो चीजें हैं वो कॉम्प्लिकेटेड है काफी ज्यादा, उसको आसान किया जाए। जो वेरियस जो लोग जिनके पास जमीनें हैं, जो प्रोजेक्ट्स जो लोग विलिंग है हमने डिलीवर करना है, उनको लाजमी एज सून एज पॉसिबल जो है वो एनओसी ग्रांट किया जाए, जिससे इन्वेस्टर
का एक जो इतमाद है वो काफी हद तक वो बिल्कुल जी इंक्रीज होता है। दूसरे नंबर पे बहुत सी सोसाइटियां हैं जिनके पास जमीनें नहीं होती और वो फाइलें बेच रहे होते हैं, अपनी जमीन से 10 गुना ज्यादा वो बेचते हैं। तो वो चेक एंड बैलेंस बहुत जरूरी होता है। क्या करते हैं, मतलब वो फाइल्स लेके घूमते रहते हैं? देखिए बहुत से अब आप ऐसे जिस तरह वो कहते हैं ना हर घर से बुट्टो निकलेगा, तो अब तो वो चीजें आ गई कि हर घर में फाइलें पड़ी हुई है, ठीक है, तो फाइल के पीछे जमीन है या नहीं है कोई पता नहीं, तो ये चेक एंड बैलेंस बेसिकली ये चीजें। फिर उसके बाद एक सबसे मेन जो चीज है, मैं 2 चीजों पे आपके जो शो के तहत जी बात करना चाहूंगा। एक जी हमारे जो खुसूसी तौर पे जो सूबा पंजाब है उसके अंदर जो हमारी जमीनें है एग्रीकल्चर लैंड, वो हाउसिंग कॉलोनियों के ऊपर तब्दील हो रही है, ठीक है। देखिए पाकिस्तान जो है ना उसकी फसल जो है वो बड़ी पूरी दुनिया में एक उसकी पहचान है, और एक हमारा जो है वो आप कह सकते हैं कि एग्रीकल्चर एक हमारा कंट्री है। तो कल को ये 20 साल के बाद हमारे बच्चे जो हैं, मुझे तो लग रहा है कि सब प्लाट ही खाएंगे, ये इधर इनको कोई चीज मिलेगी नहीं। तो ज़रूरी जमीनों के ऊपर जो है ये रियल एस्टेट कॉलोनीज जो है इस पे बैन लगाया गया है। बंजर जमीनें होती हैं, ये खिता पटवार है, यहाँ पे इनको हाउसिंग कॉलोनीज करनी चाहिए, या जो ऐसे एरियाज जो एग्रीकल्चर लैंड नहीं है वहां पे हाउसिंग कॉलोनीज प्लान करनी चाहिए। नंबर 1 ये। दूसरे नंबर पे हाउसिंग कॉलोनीज बन रही है, चलिए बिजली के मीटर दे देंगे आप, बिजली नहीं है आप सोलर यूज कर लेंगे, गैस नहीं आप सिलेंडर यूज कर लेंगे। पानी का जी बड़ा मेन मसला है। अभी सर्दियों के अंदर आप देखिएगा पिंडी इस्लामाबाद में पानी का बड़ा मेन चीज आएगी। मुशर्रफ दौर से जी सुन रहे हैं गाजी बरोथा से लाइन आ रही है, गाजी बरोथा से लाइन आ रही है, अभी तक लाइन आ रही है। और हाउसिंग कॉलोनियां जिस तरीके से बन रही है, ये पानी का कल देखिए पानी का कोई अल्टरनेटिव नहीं है, ठीक है। हुकूमत ये चीज नहीं सोच रही, और बिल्कुल पानी का इनको बंदोबस्त करना चाहिए हाउसिंग कॉलोनीज के लिए। और अवाम के नाम जो है जी मेरा ये मैसेज है कि जब भी रियल एस्टेट के अंदर सरमायाकारी करें, ठीक है, उसमें आप जो आपका आगे ये है डीलर जो भी है या जो भी कंसल्टेंट है वो ऑथेंटिक हो, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के जो अदारे हैं उसके साथ वो एफिलेट हो, मतलब के उनके मतहत हो वो सारी की सारी चीजें। और कोशिश करें कि जब सरमायाकारी किया करें तो पहले जगह को लाजमी देखा करें, ठीक है। अगर आजकल आपको पता है सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो बहुत ज्यादा फ्रॉड होता है, ठीक है, कि जी ये है कि 2-3 जो है वो मतलब तस्वीरें वगैरह बना देंगे और इस तरह की जी ये एक नई हम दुनिया बनाने जा रहे हैं, तो वो कोशिश करें उसकी एक्चुअल फुटेज देखें, और लाजमी ऑन साइट पहले चीज खरीदने से पहले, क्योंकि ये पैसे का लेन देन है, ठीक है। ये कोई ये नहीं है कि जी 2 किलो टमाटर आपने ली और बस वो बात खत्म हो गई। अगर ये चीजें खत्म हो जाए मेरे ख्याल से हमें भी फिर तरक्की करने से कोई रोक नहीं सकता। जब तक हम धोखाधड़ी करते रहेंगे तो हम इन्हीं हालात में चलते रहेंगे। तो इसी के साथ हमारे प्रोग्राम का टाइम खत्म हुआ। हमारे मोअज़्ज़िज़ मेहमानों का बहुत शुक्रिया जो उन्होंने टाइम दिया हमें। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में नए मेहमानों के साथ हाजिर होंगे। मुझे दे इजाजत, अल्लाह हाफिज, अल्लाह निगहबान।